ان کی ان کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ شاعر مشرق علامہ محمد اقبال نے اپنے آفاقی کلام کے ذریعے ظلم و جبر کے خلاف عملی جد و جہد اور قومی خودداری کے لیے فکر و عمل کا درس دیا۔ لندن سے جاری اعلامیے میں الطاف حسین نے کہا ہے کہ علامہ اقبال مذہبی فرقے وارانہ نفرتوں اور تعصبات سے پاک تھے اور تمام مذاہب اور عقائد کا احترام کرتے تھے۔ انہوں نے کہا کہ ایم کیو ایم علامہ اقبال کے پیغام پر عمل کرتے ہوئے مظلوم عوام کو ناانصافیوں سے نجات دلوا کر اپنے پیروں پر کھڑا کرنا چاہتی ہے۔ علامہ اقبال کے انقلابی پیغام کو سامنے رکھتے ہوئے ملک کو غیروں کی غلامی سے نجات دلائی جائے گی۔ شہر نے کہا ہے کہ ایم کیو ایم علامہ اقبال کے پیغام پر عمل کرتے ہوئے ملک کے محروم اور مظلوم عوام کو ہر قسم کی ناانصافیوں سے نجات دلانا چاہتی ہے۔ علامہ اقبال کے یوم پیدائش پر لندن سے جاری اپنے بیان میں انہوں نے کہا کہ شاعر مشرق علامہ اقبال نے اپنے آفاقی کلام کے ذریعے عوام کو ظلم و جبر کے نظام کے خلاف عملی جد و جہد کا درس دیا ہے۔ وہ تمام مذاہب کا احترام کرتے ہیں اور فرقہ وارانہ تعصبات سے پاک تھے۔ انہوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ علامہ اقبال کے انقلابی پیغام کو سامنے رکھتے ہوئے ظالمانہ نظام کے خاتمے کے لیے میدان عمل میں آ کر جد و جہد کی جائے۔ اور متحدہ قومی موومنٹ کے قائد الطاف حسین نے کہا ہے کہ شاعر مشرق علامہ اقبال نے اپنے آفاقی کلام کے ذریعے محروم عوام کو جبر کے نظام کے خلاف عملی جدوجہد کا درس دیا ہے۔ علامہ اقبال کے یوم ولادت پر ایک پیغام میں الطاف حسین نے کہا کہ علامہ اقبال کی شاعری جغرافیائی سرحدوں سے بے نیاز تھی۔ الطاف حسین نے کہا کہ ایم کے ایم علامہ اقبال کے پیغام پر عمل کرتے ہوئے عوام کو ظلم و جبر اور ناانصافیوں سے نجات دلا کر ملک و قوم کو اپنے پیروں پر کھڑا کرنا چاہتی ہے۔